السلام علیکم. آج ایک جو لانگ ٹرم کے بعد آیا ہوں آپ لوگوں کی خدمت میں, صرف اور صرف ایک ہی مقصد سے آیا ہوں, کیوں نہ آج آپ لوگوں کو ایک ایسی بہترین چیز کا تعارف کراؤں جس سے آپ کی صحت میں چار چاند لگ جائے, آپ لوگ ہر کوئی صحت مند رہے, آپ ہر کوئی بغیر کولیسٹرول کے جیے, آپ ہر کوئی ہارٹ اٹیک جیسے بڑی بیماری سے جو ہے کافی حد تک دور رہے, آپ لوگوں کے بال محفوظ رہے اور آپ لوگوں کا لیور اچھے سے اچھا فنکشن کرے. یہ چیز کو نظر میں رکھتے ہوئے یقین مانیے آج ویڈیو بنا رہا ہوں. کروندے کی سبزی, دیکھ سکتے آپ لوگ, کافی لوگ اسے جو ہے میٹھے کریلے سے بھی جانتے ہیں اور کروندے کلندہ یہ کافی اس کے جو ہے نام لیا جاتا ہے. بہرحال جو کچھ بھی نام ہے, لیکن اللہ کا سب سے پہلے یہ شکر ادا کرنا چاہیے, اللہ نے اس میں بہت بھی بہت خاص جو ہے شفا رکھی ہے ماشاء اللہ سے. اس میں آپ کو پروٹین یہ حد تک ملے گا جو کہ آپ لوگ گوشت کھاتے ہوئے اس میں نہیں ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں وٹامن ڈی ملے گا, اس کے ساتھ ساتھ ہائی کوانٹیٹی آف فائبر ملے گا, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو وٹامن کے ملے گا اس میں, جو آپ کی باڈی کے لیے یہ کمبینیشن بہت بہتر سے بہتر رہے گا. ٹھیک ہے, سب سے پہلے وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ختم ہوگی آپ لوگ کی, جس سے آپ کے جوڑوں کا درد ختم ہوگا اور فائبر سے آپ کی جو ہے خاص طور پہ کانسٹیپیشن کا مسئلہ ختم ہوگا اور لیور ڈیٹاکسیفیکیشن ہوگا آپ لوگوں کا خاص طور پہ, اور آپ کی آنکھوں کی بینائی اور آپ کے بال کے لیے بہت بھی بہت بہتر رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کی باڈی میں جو ایکسٹرا فیٹ ہے, یعنی جو خراب فیٹ ہے, وہ خراب فیٹ کو نکالے گا. ایسا نہیں کہ دبلے لوگ کھائیں گے تو اور دبلے ہوں گے, ٹھیک ہے, آپ کے غلیظ کولیسٹرول کو جو ہے یہ ختم کرے گا. تو ضرور آپ لوگ کے کروندے کی سبزی ایز اے لائک, جیسا جس طریقے سے ڈونڈے وغیرہ پکاتے ہیں اس طریقے سے جو ہے ہفتے میں ایک سے دو مرتبہ تو بھی پکا کر کھائیے, انشاءاللہ آپ کو چمتکاری فائدے ایک 5 سے 6 بار کے اس میں ہی دکھے گی. السلام علیکم.